یقین کیا تو یہ جانا یقین میں کیا کیا ہے، یہ آسمان سے پوچھو سمجھ. یقین کیا تو یہ جانا یقین میں کیا کیا ہے، یہ آسمان سے پوچھو زمین میں کیا کیا ہے، زمین میں کیا کیا ہے، تمہارے ہاتھ کے گلدستے آ رہے ہیں نظر، مگر پتا تو چلے آستی میں کیا ہے. تمہارے ہاتھ کے گلدستے آ رہے ہیں مگر پتا تمہارے ہاتھ کے گلدستے آ رہے ہیں مگر پتا تو چلے آستی میں کیا، آستی میں کیا کیا. صاحب میں مجھے پتا نہیں کہ میں کیا سنا رہا ہوں آپ کو، لیکن جو سنا رہا ہوں میرا خیال یہ 100% رائٹ سنا رہا ہوں، یہی مجھے سنانا چاہیے. میں عرض کرتا ہوں اور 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 چار مسئلے ساتھ دے دیجیے. عرض کرتا ہوں دوستوں کہ کوئی کیا سوچتا رہتا ہے میرے بارے میں. علی گڑھ نمائش کے اس مشاعرے میں آج اس بار آیا ہوں، تو اگلی بار آنے تک میری یہ چار مسئلے یاد رکھیے گا. عرض کرتا ہوں کہ کوئی کیا سوچتا رہتا ہے میرے بارے میں، یہ خیال آتے ہی ہمسائے سے ڈر لگتا ہے. کوئی کیا سوچتا رہتا ہے میرے بارے میں، یہ خیال آتے ہی ہمسائے سے ڈر لگتا ہے. ایک نئے خوف کا جنگل ہے میرے چاروں طرف، اب مجھے شیر نہیں گائے سے ڈر لگتا ہے. سنیں دوستو یہ چار شعر میرے بہت